بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالی عنہ اور مقام ولایت. ایک شخص حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس زیارت کے لیے حاضر ہوا تو اس نے دیکھا کہ ایک بھیڑیا آپ کی بکریوں کی حفاظت کر رہا ہے اور آپ خود دریا کے کنارے ریت پر مصروف عبادت ہیں. وہ شخص یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گیا. وہ آپ کے پاس بیٹھ گیا. جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو اس سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ بتاؤ کس کام سے آئے ہو. اس نے کہا اپنا کام تو میں بعد میں بتاؤں گا، پہلے اس کا مفہوم سمجھائیں جو میں نے مشاہدہ کیا ہے یعنی دیکھا ہے. آج تک تو سنتے آئے تھے کہ بھیڑیے بکریوں کو چیر پھاڑ جاتے ہیں اور آج یہاں بھیڑیوں کو بکریوں کی حفاظت کرتے دیکھا، یہ ماجرا کیا ہے؟ آپ رحمت اللہ تعالی نے فرمایا بات سادہ سی ہے کہ جو بندہ رب کے کام میں لگ جائے رب اس کی مخلوق کام میں لگ جاتی ہے. میں اللہ کے کام میں مشغول ہو گیا، اللہ نے اپنی مخلوق کو میرے کام پر لگا دیا. اگر میں نماز نہ پڑھ رہا ہوتا تو بکریوں کی حفاظت کرتا، اس کی عبادت میں مشغول ہو گیا تو اس نے بھیڑیے کو میری بکریوں کی حفاظت پر مامور فرما دیا. سبحان اللہ.